बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी तो आगाज़ है, अभी पता नहीं क्या क्या राज खुलेंगे। जब अपने बोलने लग गए हैं तो फिर आगे क्या क्या होगा। अभी आप देखिए कि स्टैट्स सामने आ रहे हैं, अदाद शुमार सामने आ रहे हैं कि तारीख़ की बदतरीन तबाही ये लोग लेकर आए हैं। 4 साल की कारकर्दगी आप देखिए कि पाकिस्तान के रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं ये इशारियों के, और कहेंगे हम बड़ी बेहतरी ले आए हैं। दूसरी तरफ आप देखिए कि अय्याशियों पर जहाज़ और पेट्रोल और नई नई गाड़ियाँ और पहले से बड़ी गाड़ियाँ दी जा रही हैं। सब कुछ हो रहा है, लेकिन मुल्क का अवाम का बेड़ा गर्क किया जा रहा है। हुआ ये है कि गुर्बत पाकिस्तान की 11 साला तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, 29% शरह तक पहुंच गई है। ये IMF आ रहा है और उससे पहले अदाद शुमार सामने आ रहे हैं। आमदन में अदम मसवात तारीख की 27 साल की बुलंद तरीन सतह पर चली गई है। यानी गरीब और अमीर का फ़र्क इतना ज़्यादा हो गया है कि इससे पहले 27-28 साल में नहीं देखा गया। और तो और बेरोज़गारी 21 साल की बुलंद तरीन शरह पर पहुँच गई है। यानी आप सोचिए कि 21 साल पहले आबादी कितनी थी, आज कितनी है, तो कितने करोड़ लोग बेरोजगार होंगे। 21 साल की बुलंद तरीन शरह है। IMF प्रोग्राम, रुपए की बेकदरी, गैर तसलसल में पॉलिसियाँ, ये वजूहात बताई जा रही हैं। अब जो लोग ये बता रहे हैं वो हैं शहबाज राना साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं, इकॉनमी की खबरें देते हैं। तो लोग अब ये मीम बना रहे हैं इनके बारे में कि जी इन पर लगाएं पीका, इनको पकड़ें, कोई CCD के हवाले करें, ये करें वो करें। हत्ता कि शहबाज राना साहब इस पर कहते हैं कि जी रहम आली जा रहम ये ना करें। और बात तो ये है कि ये नंबर सरकारी तौर पर जारी हुए हैं, हम तो सिर्फ ज़रिया बने हैं। आप सोचिए ज़रा, ये सरकारी अदाद शुमार है। और उन्हीं की ज़बानी सुन लीजिए कि वो क्या बता रहे हैं कि पाकिस्तान में ऐसा कभी नहीं देखा गया जो इस हुकूमत ने कर डाला है। और वो ख़ुद अपने प्रोग्राम में ये बात कर रहे हैं, मैं आपको सुनवा देता हूँ, ज़रा सुनिए। आज जो हमारे प्लानिंग के वजीर हैं एहसन इकबाल साहब, उन्होंने एक ऑफिशियल पावर्टी का नंबर रिलीज किया जिसके मुताबिक पावर्टी जो है गुर्बत है पाकिस्तान में 11 साल तारीख की सबसे हाईएस्ट है। ये 29% के ऊपर गुर्बत की शरह पहुंच गई है। पिछले 7 साल में इसमें 1/3 इजाफा हुआ है। ना सिर्फ ये अदम मसावात जो इनकम इनक्वालिटी है, इनकम इनक्वालिटी का जो नंबर है वो 27 साल तारीख का हाईएस्ट नंबर है। बात यहाँ पे खत्म नहीं होती, लेबर फोर्स का पहले जिक्र हम कर चुके हैं। अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो भी पाकिस्तान की 21 साल तारीख का हाईएस्ट है। तो ये एहसन इकबाल साहब ने ये सारे अदाद शुमार बताए हैं, तो अब फिर उन पर लगाएं पीका, उनको करें गिरफ्तार, क्या करेंगे। इस वक्त अगर हम बात करें पाकिस्तान में 11 साल हाईएस्ट पावर्टी रेट, इनकम इनक्वालिटी 27 साल की हाईएस्ट, और जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है बेरोजगारी जो है वो 21 साल की हाईएस्ट है पाकिस्तान में। कामरान, दिस इज द आउटकम एज अ रिजल्ट ऑफ दैट। इस वक्त पाकिस्तान में 7 करोड़ अफराद जो है वो गुर्बत की जो एक लकीर है, वो लकीर भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो कितनी रेलेवेंट है। और अगर उसको आप थोड़ा सा डेफिनेशन उसकी क्या है उसको अगर आप सामने रखें, अगर कोई शख्स माहाना 8,484 रुपए, आप दूसरे अल्फाज में तकरीबन 8,500 रुपया माहाना मिनिमम अपनी ज़रूरियात के ऊपर, जो बेसिक नीड्स है उसके ऊपर खर्च करने की सलाहियत रखता है, तो वो गुर्बत की लकीर से ऊपर है। जो उससे कम खर्च कर सकता है तो वो गुर्बत की लकीर से नीचे है। ये स्पेंडिंग बेस्ड। आप सोचिए ज़रा, यानी 7 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर के नीचे बताए जा रहे हैं। यानी 8,000 से ज़्यादा अगर कोई अपने ऊपर खर्च कर लेता है महीने का 8,000, तो वो गरीब नहीं है इनकी डेफिनेशन में, हुकूमती डेफिनेशन में। 8,000 महीने से ज़्यादा, अगर 8,000 महीने से ज़्यादा आप खर्च कर रहे हैं अपने ऊपर, या कोई शख्स खर्च कर रहा है, तो वो गुर्बत में नहीं आता। 8,000 से कम जो खर्च कर रहे हैं वो कितने हैं? 7 करोड़ लोग तो वो हैं। ये है गुर्बत की डेफिनेशन। तो सोचिए कितना बुरा हाल हो चुका है। ये 8,000 रुपया महाना, तो उससे ऊपर अगर है तो आप गरीब नहीं कंसिडर हो रहे। फिर भी 7 करोड़ आबादी और 29% आबादी गरीब हो चुकी है। जो है इनकी ये एक इन्होंने इसके ऊपर लिया है। बट ये भी नंबर अगर आप देखें काफी अलार्मिंग, और कहानी यहाँ पे खत्म नहीं होती। एक और जो बड़ा स्ट्राइकिंग नंबर है वो ये है कि 2018-19 जब ये आखिरी सर्वे हुआ था, जब गुर्बत की जो सतह थी वो 21.9% थी और अभी 28.9% पे जो चली गई है। इस अरसा में ये क्यों हुआ और कैसे हुआ, इसके पीछे वजूहात क्या थी? जो दोनों हुकूमतों की जो पॉलिसीज रही हैं उसके नतीजे में लोगों की जो रियल इनकम्स हैं, अगर महंगाई जो जिस रफ्तार से बढ़ी उसको उसमें से निकाल दे, उसकी इनकम में अगर किसी की इनकम में 100 रुपया इजाफा हुआ है और महंगाई की शरह में 20% इजाफा हुआ है, तो आप 80 रुपए इनकम लेंगे, 100 रुपया नहीं लेंगे, क्योंकि 20% आपने उसको माइनस कर दिया। तो यानी एक्चुअली आपकी इनकम कम हो गई है, कमाई ही कम हो गई है। तो सबसे तशवीशनाक बात है वो ये है कि लोगों की जो रियल इनकम है उसमें पिछले 7 साल में 12.5% कमी हुई है। नहीं जी, ये है हकायक। मुल्क नीचे से नीचे जा रहा है और यहाँ पर जहाज़ों में उड़ान भरी जा रही है। अब इस पर आप ये देखिए कि मंसूर अली खान साहब सीनियर साफ़ी ने कहा है, मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ जिस दिन फैसला हुआ कि पेच टाइट करने का हुक्म हुआ, तो इनके ख़िलाफ़ तो बहुत सी चीज़ें हैं। जहाज़ के अलावा 2-4 चीज़ें, जैसे फंक्शंस पर करोड़ों खर्च होते हैं, और भी चीज़ें हैं। ये तो कुछ भी नहीं है, अभी और चीज़ें सामने आनी हैं।
اور ایک ایک فنکشن پر کروڑوں روپیہ اشتہار بازی پر. ابھی یہ رمضان المبارک میں آپ دیکھیے کہ وہ ڈبوں پر بھی تصویر، ہر جگہ تصویریں ہی تصویریں. اف توبہ. تو یہ اشتہار بازی جب کھلے گی تو کیا کیا چیزیں سامنے آئیں گی. اب تو آپ یہ دیکھیے حتیٰ کہ حسن ایوب صاحب جو نون لیگ کے حوالے سے جانے جاتے ہیں کہ جی نرم گوشہ رکھتے ہیں اور تحریک انصاف کے خلاف تو اف توبہ کتنی سخت تنقید کرتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں عظمہ بخاری نے اپنے جھوٹ سے مریم نواز کو رسوا کرایا. جب جہاز کی خریداری کا پوچھا گیا تو انہوں نے اسے جھوٹ سے چھپانے کی کوشش کی کہ یہ ایئر پنجاب کے لیے خریداری کی گئی ہے. اس کے بعد سارے میڈیا نے اس جھوٹ کو ایکسپوز کر دیا، اور ایکسپوز کرنے والوں میں کئی لوگ ہیں، ان میں مالک صاحب بھی ہیں. وہ تو اب کہتے ہیں کہ میں نے پہلے غلط ڈیٹا شیئر کر دیا تھا، اور میں نے پہلے کہا تھا 17 لاکھ کہا تھا کہ فی گھنٹہ اس پر خرچہ آتا ہے، اس جہاز پر نہیں 28 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے جی، اس سے بھی زیادہ. پھر اس کی مینٹیننس لاگت 3 ملین سے 5 ملین ڈالر، 30 لاکھ سے 50 لاکھ ڈالر ہے صرف اس لگژری جہاز کی مینٹیننس کے لیے. اور پارٹس مدت 3 ماہ ہے، 3 ماہ بعد ان کے پرزے آپ کو تبدیل بھی کروانے پڑیں گے. جہاز کھڑا بھی رکھیں، اس جہاز کا 50 لاکھ روپے ماہانہ خرچہ ویسے ہی ہے، چاہے آپ اڑائیں یا نہ اڑائیں. اڑائیں گے تو پھر الگ 28 لاکھ روپیہ گھنٹے کا ہے. اور سال کا 50 سے 55 کروڑ روپیہ دیکھ رہے ہیں، سال کا اس پر 50 سے 55 کروڑ روپیہ خرچ ہوگا. یہ امیر ترین لوگ استعمال کرتے ہیں، شہنشاہ استعمال کرتے ہیں اس جہاز کو. اور یہ چونکہ اسرائیل کی کمپنی ہے، پیسہ اس کو جاتا ہے، تو پھر بڑے بڑے شہنشاہوں کے لیے، مسلم ممالک کے بادشاہوں کے لیے خریدنا مشکل ہو جاتا کہ جی دیکھیں آپ اسرائیل کو فائدہ دے رہے ہیں. تو انہیں پھر امریکہ میں بھی کمپنی رجسٹر کروا لی کہ لگے کہ یہ امریکہ ہے، یعنی امریکن کمپنی ہے، ہم نے تو امریکن جہاز خریدا نہیں، پیچھے اسرائیلی کمپنی ہے. یہ ہے جناب اس کی حقیقت جو مریم نواز صاحبہ نے جہاز خریدا ہے، اور سرکاری پیسے سے. یعنی اب تو یہ سب لوگ اس پر بات کر رہے ہیں. آخر میں جی ایک اور چیز عرض کر دوں. ایک تو یہ کہ اس پر شہزاد اقبال صاحب نے کہا ہے جی ہم نے مریم اورنگزیب صاحبہ عظمہ بخاری سے رابطہ کیا مگر جواب کوئی نہیں آیا. ہم نے سوال یہی پوچھنے تھے کہ اگر پنجاب حکومت ایئر پنجاب شروع کر رہی ہے تو پورا معاملہ خفیہ کیوں؟ کمرشل ایئر لائن کے لیے دنیا کے مہنگے ترین طیارے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ دنیا کا مہنگا ترین کیوں خریدنا تھا آپ نے اگر کمرشل چلانا تھا؟ اتنا لگژری جہاز خریدنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس سے تو کرائے کے ذریعے تو نہیں پوچھا کیے جا سکتے پیسے. کوئی ایئر لائن یہ جہاز خریدتی ہے، یہ تو پرائیویٹ جیٹ ہے. نیا جہاز کب کتنے میں خریدا؟ ادائیگی پنجاب حکومت نے کی یا ایئر پنجاب نے کی؟ اگر ایئر پنجاب نے خریداری کی تو اس کمپنی کا وجود کیا ہے؟ کیا کمپنی قائم کرنے سے پہلے ہی کمپنی کے لیے جہاز خرید لیا گیا؟ کمپنی بنی نہیں اور جہاز پہلے. مریم نواز نے جہاز استعمال کیا، اگر کیا تو اخراجات خود ادا کیے یا پنجاب حکومت کر رہی ہے؟ تمام سوالوں کے لیے جواب کے لیے عظمہ بخاری اور مریم اورنگزیب سے رابطہ کیا مگر کوئی جواب نہیں آیا. جواب کیا آنا ہے جناب؟ یہی جواب ہے، بس کر لو جو کرنا ہے. ہماری میڈیا مینجمنٹ اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب مشکل میں ہیں. تفصیلات آتی چلی جا رہی ہیں کہ انہوں نے کچھ محمود خان چکری سے بات چیت شروع کر دی تھی کہ اچھا جی کچھ ہم کو پارلیمنٹ کو بات کرتے ہیں، کر دیتے وہ کر دیتے ہیں. منی فاروق صاحب کہہ رہے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی اس یعنی رانا ثناء اللہ کی ڈیل والی بات پر تپی ہوئی ہے. وہ تپ اس لیے گئے ہیں کہ ایسی کی تیسی. یہ کون کہہ رہا ہے کہ ڈیل کی آفر کر دی، یہ کرو وہ کرو، ہماری طرف سے کوئی ڈیل نہیں، انسان بن جائیں. منی فاروق صاحب کہہ رہے ہیں اوہ انسان بن جائیں جی، یہ ہو رہا ہے. یہ سن لیجئے. صاحب نے کل ذرا اپنی بات کی مزید وضاحت کی ہے. ظاہری بات ہے جو بیک لیش آیا تھا، اور میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا کہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی اس کے اوپر تبھی ہوئی ہے، اور وہ تب اس لیے وہ کہتے ہیں بھائی ایسی کی تیسی یہ کون کہہ رہا ہے کہ جی یہ کرو اور وہ کرو اس طرح، اور یہ جی ڈیل کی آفر کر دی فلان کر دیا. تو ہماری طرف سے میاں کوئی ڈیل شیل نہیں ہے، تو لہٰذا انسان بن جائے، ہماری طرف سے کوئی ایسا نہیں ہے. لیں جی انسان بن جائے ایسا کوئی نہیں ہے. ویسے جس دن ڈیل ہو گئی نا آپ دیکھیے گا کیا ہوتا ہے. دنوں میں سارا کچھ بدل جاتا ہوتا ہے. جس طرح میاں صاحب واپس آئے، وہ نادرا وہاں پر جا رہا ہے، وہیں پر جہاز کے ساتھ ہی اترتے ہی ایئرپورٹ پر انصاف فراہم ہو رہا ہوتا ہے، وہیں سے کام شروع ہو جاتا ہے. اور میاں صاحب کو تو عدالتیں بھی کہتی تھی نا کہ گارنٹی دیں گے آپ ان کی زندگی کی. آج عمران خان کے والے سے کوئی عدالت نہیں کہہ رہی کہ گارنٹی دو اس کی زندگی کی. تب میاں نواز شریف کی زندگی کی گارنٹیاں مانگی جا رہی ہوتی تھیں، 50 روپے کے اسٹیمپ پر باہر بھیجا جا رہا ہوتا تھا. تو جب ڈیلیں ہوتی ہیں تو پھر اوہ ہوئے ایسا کمال ہوتا ہے کہ دنوں میں سب بلکہ گھنٹوں پل میں ہی سارا کچھ بدل جاتا ہے، ادھر سے ادھر سارا کچھ نظام ہو جاتا ہے، اور اقتدار والوں کو پتہ ہی نہیں لگتا. اس وقت ہی خان صاحب اقتدار میں تھے، تو دیکھیں پھر جنہوں نے ڈیل کرنی تھی کر کے کیسے پھر نکلے ہیں. اور سبق پڑھایا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی میاں صاحب نے تو ڈیل کی تھی، کس طرح وہ نکلے تھے، کس طرح انہوں نے کیا. اور یہ تو ان کی سینئر لیڈرشپ کہتی ہے کہ میاں صاحب سے سیکھیں، میاں نواز شریف سے سیکھیں عمران خان صاحب کی ڈیل کیسے کی جاتی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.